शर इक़्तिदार में यह है कि इस्टेब्लिशमेंट ही ये सारी चीज़ें मौलाना से करवा रही है। मौलाना फजल रहमान साहब और टीएलपी को भी आपस में कंपेयर नहीं कर सकते। मौलाना फजल रहमान साहब को ऐसे जो है वो स्मैश भी नहीं किया जा सकता, और उन्हें पता है कि आज़ाद कश्मीर के हालात के साथ, खैबर पख्तूनख्वा में जो चीज़ें चल रही हैं उसके साथ, बलूचिस्तान में जो हालात हुए पड़े हैं उसके साथ, रियासत जो है वो मौलाना फजल रहमान के साथ एक नया महाज नहीं खोल सकती। मौलाना इसका खुलकर इजहार भी कर चुके हैं। वो कह चुके हैं कि पीडीएम में आप जो है मुझसे आपने हुकूमत इमरान खान की गिरवाई, और अब जब वो चले गए हैं, अगली हुकूमत बनी है तो मुझे आपने फरामोश कर दिया, मुझे भूल ही गए। हाँ, इसकी तरमीम से तो मौलाना का कोई ताल्लुक ही नहीं है। उसकी वजह है कि मौलाना के बगैर नंबर पूरा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शहर इक़्तिदार की राहदारियों से आज हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा है, वो जो टेम्परेचर है वो बहुत हाई है। मौलाना ने इस्लामाबाद में तकरीर की और उसके बाद का जो रद्द अमल आ रहा है, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आज के हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी, एंकर पर्सन और बाखबर सहाफ़ी असद खान साहब मौजूद हैं। इनसे हम जानते हैं। असदुल्लाह भाई, सबसे पहले मौलाना की बात करते हैं। मौलाना की 52 मिनट की तकरीर है, आप उसके ऊपर क्या तज़िया देंगे? देखें शाकिर भाई, एक तो बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए। दूसरा ये है कि देखें मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं, उनके पहले बयान के बारे में जो उन्होंने कसूर में दिया था, उसके बारे में ये समझा जा रहा था कि शायद ये स्लिप ऑफ टंग है, या कहना वो कुछ और चाह रहे थे, हो कुछ और गया, या जो बात वो कहना चाहते थे कि जी मुझे लेक्चर दशका बनाने के लिए कहा जा रहा है कि तुम्हारा काम है, ये मेरा काम नहीं है, ये तो तुमने जो है वो लड़ना है, मेरा काम लड़ना नहीं है, तुम तनख्वाह लेते हो, मैं तनख्वाह नहीं लेता, तो ये तुम्हारी जॉब है, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। लेकिन वो इससे आगे बढ़ गए, तासुर ये मिला। लेकिन अब तो ऐसा लगता है कि जब उन्होंने इस मामले को और खोल के बयान कर दिया, तो इसका मतलब ये है कि उन्हें कोई रिग्रेट नहीं है। इसका मतलब यह है कि वो जो कहना चाहते थे वो उन्होंने वही कहा है। इसका मतलब यह है कि वो इस बात पर डटे हुए हैं और कह रहे हैं कि भाई मैं यही तो कह रहा था और मैं और खोल के कह देता हूँ। फिर वो कारगिल के शहीद भी ले आए और भी बातों को बीच में ले आए। तो मौलाना फजल रहमान साहब ने बुनियादी तौर पर ये अब तो खोल के बयान कर दिया है कि भाई किसी गलत फहमी में ना रहना, ये ना समझना कि मेरी स्लिप ऑफ टंग हो गई या गलती से मैं कह गया, मैं यही कहना चाहता था और मैंने जो कहा है यही कहा है और ठीक कहा है। अब तो मौलाना इस पर डट गए। अब जाहिर है कि अब इस पर तो मैं मुख्तलिफ लोगों से 3-4 दिन में, आप भी आए, मैंने आपसे भी सबसे पहले यही पूछा कि शाकिर साहब आपकी क्या इतला है कि मौलाना को हुआ क्या है, मौलाना क्यों कर रहे हैं, किसके कहने पर कर रहे हैं, वजह क्या है। तो मैं तो खुद ये समझने की कोशिश कर रहा हूँ। पाकिस्तान का हर सहाफ़ी जानने की कोशिश कर रहे हैं, हर यूट्यूबर जानने की कोशिश कर रहे हैं, क्या मौलाना साहब माजी की तरह जो है कोई एजेंडे पे हैं, किसी मुतालबे पर हैं, किसी इशारे पर हैं। ये इस वक्त सबसे अहम टॉक ये है कि पहला सवाल ही होता है कि मौलाना साहब खुद तो नहीं निकलते, उन्हें कहीं से इशारा मिलता है, कहीं से कोई उनकी कोई डिमांड होती है, और उससे पहले हम ये देखते हैं तो कहीं 28वीं तरमीम की बाज़गश तो नहीं है या कोई और। आप देखें 28वीं तरमीम से तो मौलाना का कोई ताल्लुक ही नहीं है। उसकी वजह है कि मौलाना के बगैर नंबर पूरा है, और 27वीं तरमीम में भी मौलाना से वोट नहीं मिला, ना लिया गया, ना मांगा गया, ना गए बिलावल उनके पास जो कि 26वीं तरमीम में जा रहे थे। उसकी वजह यह है कि 26वीं और 27वीं के दरमियान में डेवलपमेंट हुई थी कि मखसूस नशस्तें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट से वापस मिल गई थी पीएमएल और पीपल्स पार्टी को। उन मखसूस नशस्तों के मिलने की वजह से नंबर पूरा हो गया था, और चूंकि वो नंबर पूरा हो गया तो उसके बाद मौलाना की तो जरूरत नहीं रही। तो 28वीं तरमीम के साथ तो उसका कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा, अब मौलाना फजल रहमान साहब से किसी ने करवाया है, कोई किसी के कहने पर कर रहे हैं। देखें, मौलाना फजल रहमान कोई बहुत उसूली सियासतदान तो नहीं है। तो मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो अगर इतने उसूली सियासतदान हैं तो फिर मौलाना साहब पीटीआई की मखसूस नशस्तें वापस करें ना। कल उन्होंने अपनी गुफ्तगू में क्या कहा, उन्होंने कहा कि जी मुझे कहा गया कि आप हुकूमत बनाओ और हम आपको बंदे पूरे करके देते हैं। जब वो सुहेल अफरीदी आ रहे थे तो क्या उन्होंने कहा कि जी मैंने कहा कि मेरी बनती ही नहीं है, मैं क्यों ले लूं। बिल्कुल। तो फिर कहते हैं ना मखसूस नशस्तों के मौके पर भी कि मेरी बनती ही नहीं है, मैं क्यों ले लूं, वो तो ले लिया आपने। ठीक है ना। तो इसका मतलब है कि मौलाना फजल रहमान कोई उसूली सियासतदान तो है नहीं, ये तो है इक़्तिदार की लड़ाई। उनको मौलाना नाराज तो देखें पहले से है ना, फिर कुछ ऐसा उनको आप लॉलीपॉप भी देते रहे, कुछ तसलियां भी देते रहे, मौलाना साहब आप परेशान हो, अच्छा टाइम आएगा, अच्छा टाइम आएगा। ऐन मुमकिन है कि आप कहीं बैठे मौलाना के साथ डील कर रहे हो तो आप उन्हें मिसाल दें, आप उन्हें कहें देखो जब हम मुस्तफा कमाल साहब को लेकर आए वापस पाकिस्तान में तो पहले इलेक्शन में उनको कुछ भी नहीं मिला, तो अगले इलेक्शन में देखें 22 वजारतें मिली, खुद मुस्तफा कमाल भी वजारत में है, तो हो गया ना काम। तो मौलाना साहब वक्त इंतजार करें, हो जाएगा। लेकिन मौलाना को ये एहसास शायद कहीं पर जाकर हुआ कि मुझे इस्तेमाल किया गया है या मुझे धोखा दिया गया है, और मुझे कुछ भी नहीं दिया गया, ना पीएमएलएन की तरफ से कुछ मिला, ना पीपल्स पार्टी की तरफ से कुछ मिला। मौलाना इसका खुलकर इजहार भी कर चुके हैं। वो कह चुके हैं कि पीडीएम में आप जो है मुझसे आपने हुकूमत इमरान खान की गिरवाई, और अब जब वो चले गए हैं, अगली हुकूमत बनी है तो मुझे आपने फरामोश कर दिया, मुझे भूल ही गए। तो मौलाना के ये शिकवे हैं सियासी,
اور انہیں سیاسی شکووں کی بنیاد پر وہ یہ ساری باتیں کر رہے ہیں. ورنہ جو حالات وہ بتا رہے ہیں کل ہمیں، یہ حالات کوئی کل تو پیدا نہیں ہوئے نا، یہ تو کافی عرصے سے ہو رہے تھے. صورتحال تو ایسا ایسا نہج پر آ رہی تھی. اچھا، دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اگر آج حکومت کا حصہ ہوتے پھر بھی یہ ساری تقریریں کر رہے ہوتے، پھر بھی بتا رہے ہوتے ٹانک میں یا لکی مروت میں کیا حالات ہیں. بھائی حالات خراب ہیں، لیکن سچ کے باہر آنے کی وجوہات ہیں. یہ ایسا نہیں ہے کہ سچ کے بغیر کسی وجہ کے باہر آ گیا. اب وہ وجہ کیا ہے، کیوں ہے؟ میں بھی تو شہر اقتدار میں لور لور پھر رہا ہوں یہی وجہ جاننے کے لیے. یہ مولانا جو ہے نا، دیکھیں مجھے ایک آرگومنٹ شہر اقتدار میں یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہی یہ ساری چیزیں مولانا سے کروا رہی ہے. میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا. ٹھیک ہے، میں اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان سے اگر فرض کریں ان کو استعمال کیا بھی جائے گا کسی چیز کے لیے، اور اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے، سیاستدانوں کو استعمال کرتے ہیں، بیانات بھی دلواتے ہیں، چیزیں ہوتی بھی ہیں، لیکن اگر اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہوتی تو یہ پھر مولانا شہیدوں والی بات تو نہ کر رہے ہوتے، کیونکہ شہید جو ہے وہ تو بہرحال ایک انڈسپیوٹڈ چیز ہے نا، فوج کے اندر بھی اور فوج کے باہر بھی. پہلے ہم نے کبھی نہیں سنا اس طرح. ہاں، تو شہید کے موضوع پر تو کوئی سیاست نہیں کرے گا، نہ کروائے گا، نہ بیان دلوائے گا. بالکل ہونی بھی نہیں اور ہونی بھی نہیں چاہیے. آپ دیکھیں نا، میرے اور آپ کی حفاظت کا ضامن ہی شہید ہے. بالکل. ٹھیک ہے نا، میں اسلام آباد میں بیٹھا ہوں، کتنے فاصلے پر ہے؟ جن علاقوں میں کشیدگی ہے اس سے 2 گھنٹے کے فاصلے پر ہے، 2.5 گھنٹے کے فاصلے پر. میرے اور ان دہشت گردوں کے بیچ میں پردہ کیا ہے؟ انہیں جوانوں کا جو اس جذبے کے ساتھ لڑنے کا یہ بیریئر ہے. اب وہ جو جوان ہیں آپ ان کو بیچ میں سے ہٹا دیں، اور وہ جو دہشت گرد ہیں جو بچیوں کو لکی مروت میں اسکول جانے کے مخالف ہیں یا ڈی آئی خان میں اسکول جانے کے مخالف ہیں، وہ تو اسلام آباد میں بھی آ کے اسکول جانے کے مخالف ہوں گے. تو کیا میں اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پر شہر اقتدار میں اسلام آباد میں رہ سکتا ہوں یہ سوچ لے کر کہ، اور یہ بات مان کر کے ٹھیک ہے جی میری بچی اسکول نہیں جائے گی؟ تو ہم تو اس پر نہیں جا سکتے. تو میرا کہنے کا مطلب ہے کہ میرے نزدیک اور فوج کے نزدیک اور عام شہریوں کے نزدیک بھی جو شہید ہے، اس پر کوئی میرا خیال ہے کہ سیکنڈ اوپینین ہی نہیں ہے کہ شہید تو بہرحال جو ہے وہ سب کا سانجھا ہے، سب کے لیے ہے. اور میں تو چونکہ جاتا ہوں فوجیوں کے ساتھ پروگرام بھی ریکارڈ کرتا ہوں، اور دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ فوجیوں نے کبھی اپنا یہ مسئلہ بیان نہیں کیا کہ دیکھیں جی کیا حالات ہیں، دیکھیں جی ہمیں کھانے کو نہیں مل رہا. اچھا دیکھیں جی، کبھی آج تک کبھی کہا کسی جوان نے دیکھیں جی ہم یہاں پر کتنی سخت مشکل حالات میں پنجاب پولیس کے لوگوں سے ملتے ہیں، وہ تو آن کیمرہ بھی کہتے ہیں وہ رو پڑتے ہیں، اور فورسز جتنی بھی ہیں لیکن ساری جو ہیں وہ اپنے مسائل بتاتی ہیں. اور ایسی صورتحال میں اب جب بھی ہم نے وزٹ کیے واگا کے آفیسرز کے ساتھ، جب بھی ہوئی آپ کی بھی ہوئی، ہم نے بھی کی، ہم نے کبھی ایسا شکوہ نہیں سنا. بلکہ وہ کہتے ہیں کہ جی وطن کے لیے مر جائیں گے. بالکل، وطن کے لیے جان قربان کر دیں گے، شہید ہو جائیں گے، شہادت ہمارا خواب ہے. یار وہ کوئی سبق نہیں یاد کرایا ہوا، لوگوں کے اندر کا جذبہ ہے، اور میں اس جذبے کی قدر کرتا ہوں کیونکہ میرے لیے وہ لڑ رہے. تو میرا نہیں خیال کہ مولانا فضل الرحمان سے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کہلوائی جا رہی ہوں گی. اب سوال یہ ہے کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ ریڈ لائن سے بھی میرے خیال میں پار چلے گئے. ہاں جی. اور پھر ہم نورین نیازی صاحبہ کا بھی دیکھ لیں، ان کے بھی بیانات جو ہیں وہ اسی طرح کے سخت ہیں. ان کو این سی سی یہ بلا رہی ہے، ان کے حوالے سے پورے پروگرامز بھی ہو رہے ہیں. مولانا صاحب جو ہیں ہارڈ اسٹیٹ کی بات ہوتی ہے، ہائبرڈ رجیم کی بات ہوتی ہے. پھر ہم ماضی میں دیکھیں مولانا صاحب مذہبی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں، تو ایک مذہبی جماعت ٹی ایل پی بھی تھی جی. تو مرید کے میں ان کے ساتھ ہارڈ اسٹیٹ والا ہم نے سارا معاملہ دیکھا. تو مولانا صاحب جو ہیں وہ اس سارے سینیریو میں آپ ان کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا ان کے ساتھ ہارڈ اسٹیٹ والا معاملہ جو ہے وہ کیا جائے گا؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ معاملہ مختلف ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب اور ٹی ایل پی کو بھی آپس میں کمپیئر نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے میری رائے میں. اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو ایسے جو ہے وہ سمیش بھی نہیں کیا جا سکتا. مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ایک پاور ہے بھارت، خیبر پختونخوا میں ذرا زیادہ ہے، باقی جہاں جہاں ان کے مدارس ہیں وہ ہیں. مولانا فضل الرحمان ایک انریسٹ کریٹ کر سکتے ہیں، سڑکوں پر آ سکتے ہیں. اب اس وقت جو ملک کے حالات ہیں، میرا خیال ہے مولانا ایک زیرک سیاستدان ہے، اور انہیں پتا ہے کہ آزاد کشمیر کے حالات کے ساتھ، خیبر پختونخوا میں جو چیزیں چل رہی ہیں اس کے ساتھ، بلوچستان میں جو حالات ہوئے پڑے ہیں اس کے ساتھ، ریاست جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ایک نیا محاذ نہیں کھول سکتی. مولانا نے میرا خیال ایسیس کیا ہے کہ بھائی یہ وقت ہے، جو پی ٹی آئی کو نہیں کہا جاتا پاکستان تحریک انصاف کو، کہ بھائی یہی ٹائم ہے احتجاج کرو، تمہارے خلاف کوئی گولی نہیں چلائے گا، یہی وقت ہے احتجاج کرو، کیونکہ یہ وقت منوانے کا وقت ہے، کیونکہ حکومت مختلف محاذوں میں پھنسی ہوئی ہے. ادھر جنگ لگی ہوئی ہے، ادھر بلوچستان کا مسئلہ ہے، ادھر خیبر پختونخوا کا ہے، آزاد کشمیر میں بھی حالات خراب ہیں. اگر آپ نکلیں گے تو آپ کچھ نہ کچھ لے سکتے ہیں حکومت سے. یہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی کہا جاتا ہے. تو وہ تو نہیں مانے پاکستان تحریک انصاف والے، کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے گرمی لگتی ہے انہیں، باہر نکلیں گے احتجاج کرنے کے لیے تو انہیں تھوڑا کمفرٹ زون سے باہر نکلنا پڑے گا. خیر یہ بھی بات میں نے کہہ تو دیا، لیکن اس کی ڈیفینس میں بھی بہت ساری چیزیں ہیں
کہ اتنے مقدمے بھگتے ہیں کارکنوں نے, جیلیں کاٹی ہیں, کاروبار تباہ کیے ہیں, تو کارکن اب نہیں نکل پا رہا انٹل سے اسے یقین نہ ہو جائے کہ عمران خان آ رہا ہے, تو وہ ان لوگوں کی بات کے پیچھے نکلنے کو تیار نہیں ہے جن کے بارے میں اس کو لگتا ہے کہ یہ تو سارے کمپرومائز ہیں. تو بہرحال پی ٹی آئی نے وہ بات بائی نہیں کی, لیکن مولانا نے کر لیا ہے. مولانا کو لگتا ہے کہ بھائی یہی ٹائم ہے, اگر کچھ اپنے لیے بنوانا ہے, کچھ حاصل کرنا ہے تو یہ ٹائم ہے. اس پر ان کے خلاف نہ آپریشن ہو سکتا ہے نہ ان کے خلاف چیزیں ہو سکتی ہیں, تو اس لیے بہتر ہے کہ اس ٹائم کو یوٹیلائز کرو. تو این ممکن ہے مولانا نے یہ کیلکولیشن کی ہو, لیکن بہرحال وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ سوچ سمجھ کے کر رہے ہیں, اور انہیں یقین ہے کہ میرے خلاف وہ نہیں کیا جا سکتا جو پی ٹی آئی کے ساتھ کیا گیا, میرے خلاف وہ نہیں کیا جا سکتا جو ان کے ساتھ کیا گیا, ٹی ایل پی کے ساتھ کیا گیا. مولانا کو لگتا ہے کہ میں ایک ڈفرنٹ بریڈ ہوں, اور میرے خلاف نہ نیب کے مقدمے کھولے جا سکتے ہیں, نہ ایف آئی آر ہو سکتی ہیں, نہ این سی سی آئی میں مجھے بلایا جا سکتا ہے, نہ میں جاؤں گا, اور ان کا جو انہوں نے کرنا ہے کر لیں, مجھے یہ باقیوں کی طرح ٹریٹ نہیں کر سکتے. تو میرا خیال ہے کہ مولانا نے کچھ اس قسم کی اپنے بارے میں اسسمنٹ کی ہے. اب صحیح ہے یا غلط ہے وہ تو